بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انفو ٹی وی میں خوش آمدید. پیارے دوستو، آپ سب کے جو کوشچنز ہیں آج کل جو کافی زیادہ ہر کامنٹ پہ جو ہے ہر جگہ پر آ رہے تھے، تو میں نے سوچا کہ اس پہ آپ کو جو ہے تفصیلی جو ہے ویڈیو بنا کر آپ کو جو ہے اس میں گائیڈ کر دیا جائے، جس میں ایک موسٹلی کوشچن جو ہے وہ سب بھائیوں کا آ رہا تھا کہ فلائٹس کب سٹارٹ ہوں گی، اور فلائٹ سٹارٹ ہوں گی تو فلائٹ سٹارٹ ہونے کے بعد سعودی عربیہ کب آ سکتے ہیں، تو وزٹ ویزا کب شروع ہوگا، عمرہ والے جو ہیں وہ کب آ سکیں گے. یہ سب کوشچنس تھے جو ہے آلموسٹ ہر ویڈیو پہ ہمیں جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہے تھے. تو کافی آپ سب جانتے ہیں کہ جو ہے کافی لوگ پریشان ہیں کہ جو ہے فلائٹس بند ہو چکی ہیں، اور اس کے علاوہ جو کچھ لوگ یہاں پر ہیں تو وہ کچھ لوگ وہاں پر ہیں تو وہ جا نہیں پا رہے. تو اس سلسلے میں جو ہے آج ہم نے جو ہے آپ کے لیے ایک تفصیلی جو ہے ویڈیو جو ہے وہ بنانے کا جو ہے وہ سوچا، تو آپ کو جو ہے وہ گائیڈ کر دیا جائے. تو ہم آپ کو یہاں بتاتے چلیں کہ سعودی عرب نے جو پہلے ڈیڈ لائن دی تھی وہ تھی 31 مارچ، یعنی کہ اپریل سے جو ہے فلائٹس جو ہیں وہ سٹارٹ ہو جائیں گی. لیکن جو ہے اس کے بعد جو ہے 21 دن کا جو ہے وہ کرفیو جو ہے وہ یہاں پر لگ گیا، تو یعنی کہ جو ہے مزید 21 دن تو کچھ بھی یہاں پر نہیں ہونے والا. اور اس کے لیے بارے میں کوئی بھی جو ہے وہ حتمی آپ کو نہیں بتا سکتا کہ کب فلائٹس شروع ہوں گی، لیکن یہاں پہ ہم آپ کو بتاتے چلیں، آپ کو ہم لے چلتے ہیں پیچھے جب یہ نیوز سٹارٹ ہوئی تھی، ہم آپ کو دکھاتے ہیں یہاں پر، ہم آپ کو سیدھا لے کے چلتے ہیں عرب نیوز پر، جہاں پر یہ جو ہے ویب سائٹ جو ہے عرب نیوز کے یہاں جس پر جو ہے اناؤنس کیا گیا تھا. آپ کو لے کے چلتا ہوں وہاں پر. یہ دیکھیے یہاں پر میں نے یہ ویب سائٹ دیکھی اوپن کی ہے عرب نیوز کی. اس پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سعودی عربیہ سسپینڈ انٹرنیشنل فلائٹ اسٹارٹنگ سنڈے ٹو پروینٹ سپریڈ آف کرونا وائرس. ٹھیک ہے، اب یہاں پر کلیئرلی لکھا تھا یہاں پر کہ جو ہے یہاں پہ آپ کو میں نیچے لے کے چلتا ہوں. یہاں پر تو یہاں پر کلیئرلی لکھا ہے کہ سعودی عربیہ ول سسپینڈ انٹرنیشنل فلائٹ فار 2 ویکس. دیکھیے فار 2 ویکس، ٹھیک ہے، صرف 2 ہفتے کے لیے یہ کیا گیا تھا، اور ٹو سلو ڈاؤن دا سپریڈ آف، یعنی کہ اس کے جو ہے وہ اسپیڈ کو جو کرونا وائرس جو پھیل رہا تھا اس کو سلو ڈاؤن کرنے کے لیے جو ہے یہ جو ہے 2 ہفتے کے لیے جو ہے وہ لگائی گئی تھی. لیکن اس کے بعد جو ہے 21 دن کا کرفیو بھی لگایا گیا. تو اب جو بھی صورتحال ہوگی وہ 21 دن کے بعد ہی واضح ہوگی. اس کے بارے میں کوئی بھی ابھی اپڈیٹ نہیں ہے کہ کب سے جو ہے وہ فلائٹ سٹارٹ ہوں گی اور آپریشنز کب سے سٹارٹ ہوں گے، کیونکہ جو ایئر لائنز وغیرہ تھیں، ایئر لائنز بھی جو ہے وہ اپریل سے بکنگ جو ہے وہ شو کر رہے تھے کہ اپریل سے بکنگ ہوگی، لیکن اس سے پہلے کوئی فلائٹس بھی آن لائن بھی شو نہیں ہو رہی تھیں. ٹھیک ہے، اگر ہم یہاں پر جو ہے اگر ہم ڈائریکٹ کھول لیں سعودی ایئر لائنس کی ویب سائٹ، یہاں پہ میں کھول لیتا ہوں چلیں آپ کے سامنے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ saudi.com یہاں پہ میں اوپن کرتا ہوں saudi.com. saudi.com ہم یہاں پر ڈائریکٹ کھولتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہاں پر فلائٹس جو ہیں وہ کب کی اویلیبل آن لائن شو کر رہے ہیں. یہاں پر یہ دیکھیے یہ بک کا ٹرپ ہے. یہاں پہ میں جدہ سلیکٹ کر لیتا ہوں. اوکے، اور یہاں پہ میں لاہور سلیکٹ کر لیتا ہوں. ڈیٹ ہم جو ہے اپریل کی کوئی بھی جو ہے وہ سلیکٹ کر لیتے ہیں. یہاں پر یہ دیکھیے یہاں پہ 28 مارچ سے جو ہے وہ ڈیٹس دکھا رہا ہے، لیکن 28 مارچ نہیں، ہم سپوز یہاں پہ 1 اپریل سلیکٹ کرتے ہیں اور ریٹرن سلیکٹ کرتے ہیں. ہم یہاں پر سپوز مئی کی کوئی ڈیٹ سلیکٹ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ہم یہاں پہ اس کو سلیکٹ کرتے ہیں. تو آپ کو کافی حد تک یہاں سے بھی آئیڈیا ہو جائے گا کہ یہ فلائٹ جو ہیں یہ کب سے شو کر رہے ہیں اور کب تک جو ہے وہ چانسز ہیں اوپن ہونے کے. یہ دیکھیے کچھ بھی یہاں پر نہیں دکھا رہا. یہاں پر دیکھیے اور اس ان ڈیٹس میں کچھ بھی یہاں پر نہیں دکھا رہا. اب ہم چلتے ہیں یہاں پہ، اگر ہم جو ہے 1 مئی سلیکٹ کر لیتے ہیں تو دیکھتے ہیں یہاں پر ہمیں دکھا رہا ہے کہ نہیں. یہ دیکھیے تو یہاں پہ اگر ہم نے جب مئی سلیکٹ کیا تو مئی میں جو ہے یہ ڈیٹس دکھا رہا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ جو ابھی جو ہے وہ 15 اپریل کے بعد ہی جو ہے وہ کچھ دکھانا شروع کرے گا. یہاں پہ آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی یہاں پر یہ فلائٹس دکھا رہا ہے، یہاں پہ بکنگ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، اور ابھی جو ہے 1 مئی کی تو یہاں پہ دکھا رہا ہے، اور باقی جو ہے پیچھے اپریل میں تو ابھی کچھ کنفرم نہیں کہہ سکتے. یعنی کہ اگر ایئر لائنس کو دیکھا جائے تو ایئر لائنس پہ بھی یہاں پر آن لائن یہ بکنگ شو کر رہے ہیں. تو ہم امید کرتے ہیں کہ 15 اپریل کے بعد ہی کچھ کنفرم ہوگا گورنمنٹ کی طرف سے. جیسے ہی کوئی نیوز اور کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی ہم یہاں پہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہمارے اپنے چینل پر یہاں پہ سب سے پہلے شیئر کریں گے. اور اگر اس کے علاوہ اگر آپ بھی کوئی بھی کامنٹ کوئی بھی آپ کو کوشچن ہو تو آپ ہمیں info@tv87@gmail.com پہ آپ ہمیں سینڈ کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، ہم آپ کے ساتھ ملیں گے ایک اور نئی ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.